زبور 76 خدا یہودا میں مشہور ہے اس کا نام اسرائیل میں بزرگ ہے سالم میں اس کا خیمہ ہے اور سیون میں اس کا مسکن وہاں اس نے برق کمان کو اور ڈھال اور تلوار اور سامان جنگ کو توڑ ڈالا تو جلالی ہے اور شکار کے پہاڑوں سے شاندار ہے مضبوط دل لٹ گئے وہ گہری نیند میں پڑے ہیں اور زبردست لوگوں میں سے کسی کا ہاتھ کام نہ آیا اے یعقوب کے خدا تیری جھڑکی سے رتھ اور گھوڑے دونوں پر موت کی نیند تاری ہے فقط تجھ ہی سے ڈرنا چاہیے اور تیرے قہر کے وقت کون تیرے حضور کھڑا رہ سکتا ہے تو نے آسمان پر سے فیصلہ سنایا زمین ڈر کر چپ ہو گئی جب خدا عدالت کرنے کو اٹھا تاکہ زمین کے سب حلیموں کو بچا لے بے شک انسان کا غضب تیری ستائش کا باعث ہوگا اور تو غضب کے بکیا سے کمر بستہ ہوگا خداوند اپنے خدا کے لیے منت مانو اور پوری کرو اور سب جو اس کے گرد ہیں وہ اسی کے لیے جس سے ڈرنا واجب ہے ہدیہ لائیں وہ عمرہ کی روح کو قابض کرے گا وہ زمین کے بادشاہوں کے لیے محیب ہے